عالمی وبا کرونا کے پیش نظر وزیراعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے امدادی سامان گھر گھر پہنچانے کے لیے ایک ویب سائٹ کا آغاز کیا گیا ہے جس میں فارم بھر کر رجسٹریشن ہوگی۔ غور طلب بات یہ ہے کہ وزیراعظم کی ٹیکنیکل ٹیم کی دن رات محنت کے بعد وجود میں آنے والی یہ ویب سائٹ ابھی تک کھل نہ سکی۔ مخیر حضرات کی جانب سے دن رات کی تمیز کے بغیر کار خیر کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر کام کو دیکھنے کے بعد یہ ویب سائٹ وجود میں آئی تھی جو عوام کے لیے صرف ایک طرفے تماشا ہے۔ عوام کے وسیع تر مفاد میں حکومت وقت کو سنجیدہ بنیادوں پر فیصلے کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہنگامی بنیادوں پر کیے گئے فیصلے جلد ہسائی کا باعث بن رہے ہیں۔ نعمان کیانی، سی ون ٹین نیوز، کراچی۔